अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आवाम की सोच के साथ मैं हूँ हिरा वहीद। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफा, हुकूमत की जानिब से डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्सेस के बाद अब सुपर टैक्स भी लगा दिया गया है। ये सुपर टैक्स क्या है? क्या ये पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी कारोबारी तबके के लिए एटम बम के तौर पर साबित होगा? अवाम से बात करेंगे, जानेंगे अवाम क्या कह रहे हैं, इस इजाफी टैक्स के हवाले से क्या राय रखते हैं, किस तरह से अवाम बिल बिला रहे हैं। अवाम की आवाज़ जो है वो भी आगे तक पहुँचाएंगे। ताजरों से बात करेंगे कि ताजिर कम्युनिटी, जो ताजिर बिरादरी पाकिस्तान की कैसे मुतासिर होगी और क्या तजवीज़ देगी ताकि हुकूमत को बेहतर कानून साजी कर सके, बजाय कि इजाफी टैक्सेस का बोझ है वो डाल दिया जाए। मेरे साथ ही रहिएगा। व्यूवर्स, जहाँ पर महंगाई बढ़ रही है, इजाफी टैक्सेस बढ़े हैं, वहाँ पर अवाम की जो इख्तलाफात सामने आ रहे हैं, अवाम की सख्त राय सामने आ रही है, उन्हीं से बात करेंगे। भाई, आप क्या समझते हैं? इजाफी टैक्सेस लग रहे हैं, IMF के मुश्किल माशी पैकेज में हम हैं, सुपर टैक्स से क्या असरात होंगे? जी, ये देखें, ये इमरान खान की हुकूमत ने उनसे मायदा किया हुआ था, तो वो अभी उसके असर पड़ रहे हैं। तो वो मायदा करके गए हैं, तो ये माशी मुश्किलात के सामने आ रहा है, जो इजाफी टैक्स लग रहा है। लेकिन अब ये सोच रहे हैं कि अमीरों पे टैक्स लग रहा है, गरीबों पे टैक्स नहीं लग रहा। अगर आपने देखा हो तो इंशाल्लाह अच्छे दिन आएंगे। अभी डॉलर जो है ना मतलब नीचे आ रहा है, तो इंशाल्लाह बेहतरी होगी। लेकिन मेरा भाई, टैक्स अमीरों पे लगता है, लेकिन आवाम तो वही गरीब है ना। इन्होंने बाज़ारों से ख़रीदारी करनी, जब महंगे दामों में इनको चीज़ें मिलेंगी तो आवाम के लिए मुश्किलात नहीं है क्या? हुकूमत को क्या करना चाहिए इस सब? थोड़ा वेट करें, अभी तो 1.5-2 माह हुए हैं। अभी इंशाल्लाह जो है ना कुछ 4-5 माह बाद उम्मीद है कि इंशाल्लाह अच्छे दिन आएंगे। और ये हमें शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है ना, इन पर पूरा भरोसा है। इंशाल्लाह ये जो है ना महंगाई को कंट्रोल करेंगे और इंशाल्लाह जो है ना पाकिस्तान को अपने पाँव पे दोबारा खड़ा करेंगे। ये भाई तो बहुत ज़्यादा पुर उम्मीद है कि शहबाज शरीफ जो है पाकिस्तान को, पाकिस्तानी कौम को इस माशी बहरान से निकालने में कामयाब होंगे, जिसका इस वक्त पाकिस्तान की कौम सामना कर रही है, जहाँ पर डॉलर 200 रुपये से ऊपर हो गए। पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर 11% सेल्स टैक्स लगेगा, तो उसकी कीमत भी फ़ी लीटर 300 तक बढ़ जाएगी। सुपर टैक्स लग चुका है, IMF के माशी पैकेज का हम हिस्सा हैं, लेकिन शहबाज शरीफ के अंदर एक कैपेबिलिटी है कि इस माशी बहरान से लेकर आगे अवाम को निकलेंगे। महंगाई से सताई हुई अवाम क्या कह रही है? नौजवान भी हैं यहाँ पर, इन्हीं से बात करेंगे कि कितनी ज़्यादा मुश्किलात हैं। एक तरफ नौजवानों के पास रोज़गार नहीं है, पाकिस्तान में नौकरियाँ नहीं आ रही, पाकिस्तान में सरमायाकारी नहीं आ रही, टैक्सेस का बोझ अवाम के ऊपर बढ़ता जा रहा है। नौजवानों से बात करते हैं। भाई, क्या कहोगे? इतनी महंगाई हो गई है, गुजारा कैसे हो रहा है? पहले तो मैं आपको ये कहूँगा कि एज अ स्टूडेंट हमें पेट्रोल की जो मुश्किलात पेश आती हैं, डेली जाना होता है, तो जहाँ हमारा 100 का लगता था अभी 200 का लगता है। तो एज अ स्टूडेंट ये भी है कि हमें जहाँ चीज़ें बहुत सारी सिखाई जा रही हैं, इंस्टीट्यूशन में स्किल्स सिखाई जा रही हैं, लेकिन हमें इंडस्ट्री में जॉब वगैरह की अपॉर्चुनिटीज़ कोई अवेलेबल नहीं है। दूसरा ये है कि जो इस हुकूमत ने IMF के साथ मुज़ाकरात किए हैं वो इतने सख्त हैं और इतनी सख्त शराइत पे उन्होंने हमें IMF से लिए हैं। मेरा यही कहना है कि रशिया से जहाँ हमें तेल सस्ता मिल रहा था, हमें वो लेना चाहिए था और उस अपॉर्चुनिटी को हमें अवेल करना चाहिए था। भाई, रूस से हम तेल ले लें या कोई एनर्जी का माहिदा कर लें, तो क्या अमरीका हमें छोड़ेगा? देखिए, ये हर कंट्री का अपना डिपेंडेंट होता है। हमें इस तरह नहीं चलना चाहिए कि हमें अमेरिका को देखना है, हमें अपने पाकिस्तान को देखना है, हमें अपनी आवाम को देखना है। आवाम को हमें अपॉर्चुनिटीज़ देनी है, उनको हमें सस्ती चीज़ें प्रोवाइड करनी है ताकि आवाम का भी जीना आसान हो। जहाँ इतनी मुश्किलात हो रही हैं, गरीब आवाम है और एक तरफ जो है अमीर क्लास है, बीच में जो मिडिल क्लास है अब वो ख़त्म होता जा रहा है। मिडिल क्लास की जो अपनी मुश्किलात थी वो अब इस महंगाई के दौर में बिल्कुल ख़त्म होती जा रही हैं और उनका जीना बिल्कुल मुश्किल होता जा रहा है। व्यूवर्स, ये नौजवान ने बड़ी अच्छी बात की इस बच्चे ने कि जहाँ पे हम बात करते हैं कि पेट्रोल महंगा है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें महंगी हैं, वहाँ पर हुकूमत को चाहिए कि मुतबादिल रिसोर्स इस्तेमाल करें, यानी कि रूस से भी तेल लिया जा सकता है, पेट्रोलियम मसनूआत रूस से ले सकते हैं। तमाम एनर्जी क्राइसिस पाकिस्तान में एंड हो सकते हैं जब हम एक मुल्क से दूसरे मुल्क की तरफ देखें, ताकि हमारे मुल्क के लिए जो चीज़ बेहतर हो उसकी तरफ जाया जाए, ना ये कि देखा जाए कि हमारी दुनिया का आलमी रुझान क्या है। पाकिस्तानी अवाम का देखते हुए हुकूमत को ख़ास तौर पे इक़दाम करने चाहिए कि पेट्रोलियम मसनूआत दीगर ममालिक से भी ली जा सकती हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान पर लगने वाला नया सुपर टैक्स क्या है, इसके असरात क्या होंगे, किस तरह से तरीक़ेकार होगा टैक्स कलेक्शन का, और मईशत में ये कैसे फ़ाल किरदार अदा कर सकता है, शहरियों से पूछते हैं। सर, आप क्या समझते हैं, सुपर टैक्स का तरीक़ेकार क्या बनाया गया है? ये जो सुपर टैक्स है ये बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ पे लगाया गया है। इस पे आम जो ताजर है वो मुतासर नहीं होगा। और दूसरी ये बात है कि ये एक दफ़ा का टैक्स है और ये अच्छी बात है कि पाकिस्तान को सीधा करने के लिए अगर हमारे जो ज़्यादा सरमायादार लोग हैं अगर वो थोड़ा अपना हिस्सा डालेंगे तो ये मुल्क का फ़ायदा और गरीब लोगों का फिर फ़ायदा है। अगर हमारा मुल्क इससे ज़रा स्टेबलिश हो जाता है तो इससे हमारे मुल्क का फ़ायदा है। सर,
कह रहे हैं कराची स्टॉक एक्सचेंज क्रैश कर रहे हैं, ताजर जो हैं सनतकार इसके ऊपर एहतजाज भी कर सकते हैं। एहतजाज मेरा नहीं ख्याल, जो इस मुल्क के साथ मोहब्बत करने वाले हैं वो तो एहतजाज नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें कोई इतना वो नहीं है। एक दफ़ा का टैक्स है, वो अपना हिस्सा ही डालना है। जिस तरह आप किसी गरीब को मदद करते हैं, आप पाकिस्तान की तो ये हालत है कि अगर इंडस्ट्रियलिस्ट हमारे इस मुल्क को बचाने के लिए उसकी कोई कर सकते हैं, तो इसमें मेरे ख्याल में कोई ऐसा वो नहीं है इशू। नाजरीन, अवाम का ये कहना है कि सुपर टैक्स एक बार अदा करेगी सनत, हमारी इंडस्ट्री, सनतकार, हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट एक बार अदा करेंगे, पाकिस्तान की इमदाद करेंगे, ताकि मईशत जो हमारी बुरी तरह मुतासर है उसको कुछ माह के अंदर 3, 6 या 8 माह के अंदर उसको स्टेबल करने में अपना हिस्सा डालेंगे। और सनतकारों को ये चाहिए कि इस टैक्स में भरपूर हिस्सा लें, नेक नियति के साथ सुपर टैक्स अदा करें ताकि पाकिस्तान की इमदाद हो सके। नाजरीन, टैक्सेस की भरमार के बाद अब नया सुपर टैक्स जो है वो लगाया जा रहा है, लेकिन इसका इतलाक अवाम के ऊपर नहीं होगा, सनतकारों के ऊपर होगा। लेकिन अगर सनतकार जो हैं वो इस टैक्स को अदा करेंगे तो क्या बाज़ारों में महंगाई नहीं होगी? बिल्कुल होगी। इसके असरात अवाम के ऊपर तो पड़ेंगे। अवाम से ही जानते हैं कि उनकी क्या राय है। भाई क्या कहेंगे, सुपर टैक्स क्या है, कौन सी बला का नाम है ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ी बात है कि जी सुपर टैक्स जो है ना, जो कह रहे हैं ना कि गरीब आवाम के ऊपर जब लगेगा ये टैक्स, तो गरीब आवाम के आगे जो पीसी हुई है पेट्रोल की, देखें कहाँ पे रेट जा रहे हैं। जब ये टैक्स लगेंगे आगे, हम जो टैक्स के बगैर जो अभी लगे हुए हैं, टैक्स नहीं भी जहाँ लगे उस चीज़ को भी हम नहीं पहुँच पा रहे। जब टैक्स लग जाएंगे तो हमारी तो ये चीज़, हर चीज़ हमसे दूर हो जाएगी। इसलिए हम इस गवर्नमेंट से कहते हैं, जो इससे पहले भी गवर्नमेंट्स आई हैं, देखें हमें जो कह रहे हैं ना, आप यूरोप में टैक्स लगते हैं तो वापस उसी टैक्स उसी अवाम पे वो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आप तो हमें इस्तेमाल कहाँ पे करते हैं? आप टैक्स लगाते हैं लेकिन इस्तेमाल तो नहीं ना कर रहे हमें। आज देखें तो गरीब रोड पे पड़ा हुआ है, आप हॉस्पिटल जाएँ तो जो सरकारी थे वो प्राइवेट हो गए हैं, और दवाइयाँ जो सरकारी थी वो प्राइवेट आपने कर दी है। कौन सा टैक्स आप लगा रहे हैं? टैक्स लगा के आप ना हमें कोई सहूलत दे रहे हैं। तो ये जो अब किसान रह गया आखिरी, जो ये सुपर टैक्स इसको लगा रहे हैं, तो अब इससे लगेगा टैक्स, तो ये गंदम की जितनी भी पैदावार होगी पाकिस्तान में, जितनी पैदावार आएगी इसमें तो कमी होगी। फिर कमी जब होगी तो हर चीज़ महंगी होना शुरू हो जाएगी। इसलिए हम आवाम गरीब आवाम पे रहम करें, और लिहाजा हमने आपको वोट दे के सेलेक्ट करते हैं, आपको वज़ीर आज़म वज़ीर मशीर बना के रखते हैं, और आप हमें वापस हमें भी आंखें दिखाते हैं। और हमें गरीब ऐसे भी लोग हैं जो ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं, माएँ अपने बेटों को लेके ख़ुदकुशियाँ कर रही हैं, बाप अपने बेटों को लेके ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं। क्या ये अल्लाह आपको नहीं पूछेगा? उमर बिन ख़त्ताब जब वो हुक्मरानी करते थे तो वो कहते थे कि मेरे दौर में जब एक समुंदर के दरिया के पास एक प्यासा कुत्ता भी मरेगा तो मुझे अल्लाह पूछेगा। आज आप लोग देख लें, कुत्ता तो दूर की बात है, इंसान मर रहे हैं, तो क्या आपसे अल्लाह नहीं पूछेगा? तो इसलिए हम आपसे रहम की अपील करते हैं कि लोगों पर रहम करें, ये पेट्रोल का बम गिराना छोड़ दें, और ये टैक्स लगा के, आप हमें टैक्स लगा के, हमें तो कोई पता भी नहीं चलता कि टैक्स लगा देते हैं, लेकिन हम पे तो कोई टैक्स इस्तेमाल नहीं करते ना। आप कहते हैं जी हम टैक्स लगा के जी हम मुल्क का तो आप सोच रहे हैं, क्या सोच रहे हैं? मुल्क ये सोच रहे हैं कि आपने हर चीज़ महंगी आसमान तक पहुँचा दी है। गरीब ऐसे ऐसे लोग हैं जो यहाँ जो फल लेके जाते थे, अब वो फल तो क्या आटा भी लेने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे भी लोग हैं। टैक्स लगाना है तो आप जाएँ पर यूरोप के कानून पढ़ें, आप इंग्लैंड कनाडा के कानून पढ़े, वहाँ पे टैक्स लगाते हैं तो लोगों पे वो खर्च भी तो करते हैं ना। और वहाँ पे जाएं, आप जब बच्चा पैदा होता है तो 18 साल तक वो बच्चे की कफालत करती है गवर्नमेंट। यहाँ पे बताए ना, यहाँ तो बच्चा पैदा होता है तो रोड पे पड़ा होता है, मांग रहा होता है माँ के साथ। ये हालात है यहाँ के। नाज़रीन, अवाम का ये कहना है कि यूरोप की तर्ज के ऊपर पाकिस्तान में तो टैक्सेस लगा दिए जाते हैं, टैक्सेस की भरमार कर दी जाती है, लेकिन पाकिस्तान की अवाम की हालत ज़ार वही है। पाकिस्तान की अवाम की जेब उसी तरह मुतासिर हुई है, मुतवस्सित तबका ख़त्म होता जा रहा है। यहाँ पर जो टैक्स कलेक्शन की जाती है, डायरेक्ट टैक्सेस हों, इनडायरेक्ट टैक्सेस हों, और अब सुपर टैक्स की मद में भी जो टैक्स कलेक्शन की जाएगी वो अवाम को तो किसी सूरत भी रिलीफ नहीं मिलेगी। करना तो ये चाहिए, हुकूमत वक्त को ये चाहिए कि इस तरह से का सिस्टम बनाए टैक्स कलेक्शन का कि वो पैसा अवाम की रिलीफ के लिए, अवाम की फलाह के लिए इस्तेमाल हो। नाज़रीन, इजाफी टैक्सेस के बाद सुपर टैक्सेस के ऊपर अवाम ने शदीद गम गुस्से का इजहार किया। अवाम का ये कहना है कि पाकिस्तानी अवाम की कुव्वत ख़रीद बुरी तरह मुतासर हो रही है। हुकूमत के पास माँ सिवाय माशी प्लानिंग की सूरत में इजाफी टैक्सेस, डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्सेस, और उसके बाद अब सुपर टैक्स को है कोई बॉम्ब की सूरत में अवाम के ऊपर अभी असरअंदाज होगा। इसी सिचुएशन के ऊपर आज बात करेंगे कि पाकिस्तान में अब कारोबार की क्या पोजीशन होगी, किस हद तक मुतासर होगा। अवाम महंगे दाम और हर चीज़ ख़रीद ऑलरेडी रही है, अवाम को कहीं से रिलीफ नहीं मिल रहा। इसी के ऊपर बात करने के लिए आज हमारे साथ अंजुमन ताजरान पाकिस्तान के सदर अजमल बलोच साहब मौजूद हैं। इन्हीं से डिस्कशन करेंगे कि पाकिस्तान की माशी प्लानिंग हुकूमत ने क्या की, अवाम के ऊपर महंगाई के बम जो हैं वो उसी तरह गुजर रहे हैं। सर, आप क्या कहेंगे, ये इतने इजाफी टैक्सेस के बाद सुपर टैक्स की क्या ज़रूरत पड़ गई?
یہ تو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ آلریڈی کچھ دن پہلے بجٹ پیش کیا ہے، تو اس بجٹ میں آپ کو خود اندازہ ہے کہ کتنے ٹیکسز آلریڈی لگائے گئے ہیں، اور پھر سپر ٹیکس. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ 4 سالوں میں ہم تو کہتے تھے کہ معاشی ٹیم ان کے پاس نہیں ہے، ہم تو کہتے تھے کہ سمجھدار پلاننگ کرنے والی ٹیم ان کے پاس نہیں ہے، تو آج تو ایسے لگ رہا ہے کہ وہ بہتر تھے. بھائی کیا مصیبت آ گئی ہے کہ 1.5-2 ماہ کے اندر آپ نے ہمیں تباہی کے دہانے پر کھڑا کر دیا ہے، چاہے وہ کاروباری طبقہ ہو، چاہے وہ کسان ہو، وہ صنعت کار ہو. صنعتیں بند ہو گئی ہیں، اسٹاک مارکیٹ کریش کر گئی ہے. بھئی آپ کر کے آ رہے ہیں. آپ تو مجھے تو لگ رہا ہے کیسے ہوگا کہ کاروباری طبقہ ڈیفالٹ کر جائے گا تو پھر ملک کو ڈیفالٹ کرتے ہوئے دیر نہیں لگے گی. مجھے تو لگ رہا ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں یہ ان پلاننگ کے تحت بھیجے گئے ہیں، چاہے وہ IMF نے بھیجا ہے یا کسی اور نے، کہ اس ملک کو ڈیفالٹ کرنا ہے. یہ لوگ کمزور ہوں گے، ظاہر ہے ہمارے پاس سیدھی سی بات ہے، ایٹم بم سے دنیا کو پرابلم ہے، دنیا ہمیں کمزور کر کے. بھائی میری تو گزارش ہے اس مفتاح اسماعیل کو فارغ کریں، اور اگر نون لیگ کی حکومت آئی گئی تھی تو آپ اسحاق ڈار کو لے آئیں، تاکہ لوگ کہتے ہیں جی اسحاق ڈار صاحب ہوں گے تو شاید بہتر ہو جائے گا. ان کو بھی لا کے دیکھ لیں، یا وہ آنا نہیں چاہتے ہیں کہ اس وقت بس میں نہیں ہے کسی کے. تو یہ سمجھ سے بالا تر ہو گیا ہے. حکومت جو ہے مہربانی کرے، میرے خیال کے مطابق جب تک سیاسی استحکام نہیں ہوگا ہم آگے نہیں بڑھ سک رہے ہیں. یہ اس طرح کو ایسا کوئی پرابلم آ گیا ہے کہ جو سمجھ سے بالا تر ہو رہا ہے. اور میں تو حیران ہوں کہ پھر بھی نون لیگ کی دیکھیں حکومت کے لوگ کل مذاق اڑاتے تھے عمران خان کا، پچھلی حکومت کا مذاق اڑاتے تھے کہ یہ بیکار لوگ ہیں، کسی کام کے لوگ نہیں. ہم آئیں گے تو ہم پیٹرول 100 روپے کر دیں گے، ہم آئیں گے تو فلانی چیز سستی. بھائی آپ نے تو تباہی پھیر دی ہے. آپ نے 250 روپے پیٹرول لے گئے، 250، یعنی 2 ماہ میں آپ نے 100 روپے پیٹرول بڑھا دیا ہے. آپ کہتے تھے ڈالر عمران خان کی نائل حکومت کی وجہ سے اوپر جا رہا ہے ڈالر آج 200 شاید 12-14 روپے ہو گیا ہے. بھائی اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آپ ذمہ دار ہیں. بھائی آپ نے کیوں حکومت لی تھی؟ آج ہر آدمی کے منہ میں یہی سوال ہے کہ انہوں نے حکومت کیوں لی تھی. اگر یہ نہیں کر سکتے تھے، ان کو پتہ تھا، اس کا مطلب ان کو پتہ تھا جان بوجھ کے انہوں نے اپنے گلے میں ڈالا ہے اور پبلک کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. دیکھیں جب تک ہمارے وہ بڑے جن سے، جیسے دنیا میں بڑوں سے ٹیکس لے کر چھوٹوں پہ خرچ ہوتا ہے، ادھر چھوٹوں سے لے کے بڑوں پہ خرچ ہوتا ہے، غریب سے لے کے بڑوں پہ. دیکھیں نا ہمارے سیاستدان ہو گئے، بیوروکریٹ ہو گئے، 6-6, 5-5, 10-10 کروڑ کی گاڑیاں لیے پھر رہے ہیں، 25-25 ہزار کا پیٹرول روزانہ کا ان کا اخراجات ہیں، بڑے بڑے گھر ان کے پاس ہیں، اتنی مرات ہیں، 5-5 تنخواہیں لیتے ہیں. بھائی اس غریب ملک میں جس میں عام آدمی تباہ ہو کے رہ گئے تو آپ چھوڑ دیں بھائی تنخواہیں، آپ کے وسائل ہیں. یہ ساری چیزیں چھوڑنی پڑیں گی، ہمیں چھوٹی گاڑیوں پہ آنا پڑے گا اور ہمیں اخراجات بہت زیادہ کم کرنے پڑیں گے. ہم مطلب نیچے کہا جا رہا ہے، آپ دیکھیں بجلی کے بحران کی وجہ سے ہم کہتے ہیں بھائی یار ہمارا کاروبار کھلا رہنے دیں، گھنٹہ بجلی بند کر لیں، لیکن یہ اس طرف نہیں آ رہے ہیں. مطلب یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم توانائی پہ بحران پہ قابو پا رہے ہیں. اور بھائی کون سا قابو پا رہے ہیں؟ ایک طرف اس پہ قابو پاتے ہمیں تباہ کر دیں گے، معیشت تباہ ہو جائے گی. صاحب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ IMF کے ساتھ معاملات تقریباً طے ہو گئے، 1 سال کا مشکل عرصہ گزرے گا، لیکن معاشی جو ہے مبصرین وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے سال کا جو بجٹ ہے وہ اس سے بھی زیادہ ٹف ہوگا، اس سے بھی زیادہ جو ٹیکس کلیکشن FBR نے کرنی ہوگی، اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 300 تک ہو جائیں گی کیونکہ اس کے اوپر 11% سیل ٹیکس لگنے لگا ہے. تو حکومت کے کچھ اور کہہ رہے ہیں انڈیکیٹرز، اور معاشی جو ماہرین ہیں وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. اس سب کے درمیان تاجروں کی کیا کنفیوژن ہے، وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں اب؟ اصل میں پرابلم یہ ہے کہ جو ہمارے معاشی ماہرین ہیں نا، وہ جو حکومت میں ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں سب اچھا ہے، ٹھیک ہو جائے گا، جو باہر ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں سب خراب ہو رہا ہے. بھائی اب تو قوم کو نظر آ رہا ہے، کوئی ادھر پیٹتا رہے نا میڈیا پہ بیٹھ کے، کوئی معیشت دان، کوئی سمجھدار آدمی، لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ فضول کی باتیں ہو رہی ہیں. اور بھائی ہم مشکل میں چلے گئے، اس کا حل کسی کے پاس نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہو سکے گا. یہ اور آگے بڑھے گا اور ہم تباہی کی طرف چلے جائیں گے، اور چلے گئے ہیں. پہلے ہوتا تھا کمر ٹوٹ گئی ہے مہنگائی سے، مہنگائی آسمانوں کو چھو رہی ہے. اب مہنگائی تو آپ کو مار دے گی بھائی، اب تباہ کر دے گی. اب یقین کریں، میں خود ایمانداری سے بتا رہا ہوں کہ میں نے وہ گاڑی نیچے کھڑی کی ہے، پیٹرول ڈالنے کے پیسے نہیں ہیں بھائی، نہیں ہو رہے ہیں. اگر آپ 2000 روپے کا روزانہ پیٹرول ڈلواتے ہیں تو شام کو ریزرو لگ جاتا ہے. اور بھائی عام آدمی جس کے وسائل اتنے نہیں ہیں، جن کے 20-20, 50-50 کروڑ کے گھر ہیں، ان کو ٹیکس دینا چاہیے. جن کے بڑے بڑے بنگلے، بڑی بڑی فیکٹریاں، یہ اعلان کریں آج شہباز شریف صاحب کہ وہ اس ملک کو کروڑ روپے سالانہ ٹیکس دیں. اسی طرح جتنے بڑے ہیں
ان کے پاس بڑے وسائل ہیں, ان کی بڑی آمدن ہے, یہ اس طرح کے اعلانات کریں تو تب بھی ملک ٹھیک ہو سکتا ہے. ورنہ یہی حالات رہے کہ یہ عیاشیاں کرتے رہیں, عام آدمی مصیبت میں ڈلا رہے, تو پھر تو کچھ ہی نہیں ہوگا, پھر تو ضلالت ہی ضلالت ہے. اور مجھے لگ رہا ہے کہ کاروباری طبقہ اب یہ کاروبار کہیں بند نہ ہو جائیں. اگر یہ بند ہو گئے تو ملک کو ڈیفالٹ ہوتے دیر نہیں لگے گی. اور سپر ٹیکس لگا دینا, ڈائریکٹ انڈائریکٹ ٹیکسز لگا دینا, افسوس کے ساتھ اس ٹیکس نیٹ میں تو پاکستان کا غریب اور متوسط طبقہ ہی آتا ہے. بڑے لوگ ٹیکس نیٹ سے باہر ہیں, ایک بہت بڑی تعداد یہ کہ پاکستان میں ٹیکس پیئرز بھی کم ہیں, اس وجہ سے عوام کے اوپر ہی گھوم پھر کے اضافی ٹیکسز لگتے ہیں. حکومت اور FBR کا سسٹم میں کہاں پہ کوتاہیاں ہیں, کہاں پہ اس کی بہتری کی گنجائش ہے؟ دیکھیں, ہمارے FBR کے اندر بھی IMF کے لوگ ہیں. ہماری تو 23-24 سال ہو گئے ان سے مذاکرات ہوتے ہیں, میٹنگیں ہوتی ہیں, ہمیں ایسے لگتا ہے کہ یہ ہمارے لوگ نہیں ہیں. لیکن ہمارے ملک میں آج تک وزیر خزانہ نہیں بن سکا پاکستان کا, جو قومی اسمبلی کا ممبر ہو. باہر سے بلا کے ہم اس کو سینیٹر بناتے ہیں اور وزیر وزارت جو خزانہ ہوتا ہے اس کے حوالے کر دیتے ہیں, جو مرضی کرتا رہے. اور جب جاتا ہے, جیسے شیخ حفیظ صاحب ابھی گئے ہیں, کالا سا بیگ اٹھایا تھا اور چلے گئے تھے. ابھی ہو سکتا ہے مفتیٰ اسماعیل صاحب سے بھی ان کو بھی کالے رنگ کا ایک بیگ دیا جائے اور کالا چشمہ کے جائیں, آپ بھی چلے جائیں. تو یہ ظلم اس ملک کے ساتھ کب بند ہوگا؟ مجھے مطلب یہ کیوں ہو رہا ہے, اس کی سمجھ اب کسی کو بھی نہیں آ رہی ہے. کہ خود حکومت جو ہے, میرے خیال میں ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ہم کدھر جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ کیا ہوگا. کچھ دنوں بعد ایسا ہوگا کہ غریب آدمی امیر سے چھین لے گا سارا کچھ. یہ میرا تجزیہ یہی ہے کہ اب عوام نکل نہیں رہی ہے. یہ جس دن نکلے گی یہ واپس نہیں جائے گی. یہ وہی حال دیکھنا چاہتے ہیں, باہر دنیا میں دیکھنا چاہتی ہے, لیکن حکمرانوں کو ابھی بھی یہ سمجھ نہیں آ رہی. آج بھی میں دیکھ رہا تھا, پتہ نہیں کوئی عام وزیر آ رہا تھا اور 15 گاڑیاں اس کے ساتھ تھیں, پولیس کی بھی, ایمبولینس. اور بھائی مر جائے گا تو ایمبولینس 15 پہ بلا لیں گے, 112 کال کریں گے, 10 منٹ میں آ جائے گا. کیا اس ملک کے ساتھ مذاق ہے کہ وہ 20 گاڑیاں 15 گاڑیاں جو پیٹرول ان میں جل رہا ہے, پتہ نہیں کہاں سے آ رہے ہیں, لاہور سے آ رہے ہیں, پشاور. یہ ظلم بند ہونا چاہیے بھائی وزیر. اگر عام آدمی ایک گاڑی پہ آ سکتا ہے تو یہ کیوں نہیں آ سکتے ہیں؟ ان کو کس نے مار دینا ہے؟ کسی نے کچھ نہیں کہنا ہے. ان حالات میں صرف اب مارنا ہے تو ان کو غریب نے مارنا ہے, ان کا گریبان پکڑنا ہے تو غریب نے پکڑنا ہے, ان کو گاڑی سے نیچے اتارنا ہے تو غریب نے اتارنا ہے. اس کے علاوہ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا ہے. اس ملک پہ اب ڈسکشن کرنی فضول ہے. یقین کریں کسی چیز پہ بھی, کہ مہنگائی پہ بات کریں یا نہ مہنگائی پہ بات کریں یا کسی اور چیز پہ بات کریں, مطلب اب کچھ رہا نہیں ہے. سب آخری سوال میرا ہے, حکومت کہہ رہی ہے کہ ہمارے ایکسپورٹس بڑھنے چاہیے, لیکن صنعت کاروں کے اوپر بھی ٹیکسز لگ گئے ہیں, امپورٹس کے اوپر بین ہے. اس صورت میں آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ کیسے ہماری اپنی انڈسٹری سٹیبل ہوگی اور ایکسپورٹس کیسے بڑھیں گے ہمارے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں ناممکن ہو گئی ہیں. نہ امپورٹ پہ پابندی لگا دی ہے. ہمارا وہ کاروباری طبقہ جو امپورٹ کرتا تھا سارا سامان, کچھ بڑے لوگ وہی خریدتے ہیں, جو ہمارا ایک طبقہ ہے نا وہی خریدتا ہے. اب وہ جب سامان ہی نہیں ہے تو وہ لوگ کہاں سے, انہوں نے پیسہ ہمیشہ امپورٹڈ چیز پہ خرچ کرنا ہے. وہ کوئی بھی دوسرا طریقہ اپنائیں گے, وہ سمگل شدہ چیزیں لے لیں گے, لیکن انہوں نے پاکستانی چیز نہیں خریدنی ہے. اب وہ کاروباری طبقہ بھی تباہ ہو گیا, جو بیچ رہا تھا, جو لا رہا تھا, جو مطلب دیکھیں نا, اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ ایک دم سے کسی چیز پہ پابندی لگا دیں اور کسی چیز کو کھول دیں. نہ ایکسپورٹ کریں گے تو بکرے مہنگے ہو جائیں گے. مطلب کوئی بھی آج کل یہی ہے کہ جانور کریں گے تو ادھر مہنگے ہو جائیں گے. عام آدمی مصیبت میں چلا جائے گا جس نے قربانی کرنی ہے. ابھی اس کی پہنچ سے بکرا بھی باہر ہے, ₹1,00,000 سے کم میرے خیال میں کوئی بکرا نہیں ہے. تو یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے ساتھ؟ زراعت جو ہے, پانی کوئی نہیں آپ کے پاس, وہ چوری ہوتا ہے. یہ جو ایریگیشن ڈپارٹمنٹ ہے یہ مرضی کے لوگوں کو پانی دیتے ہیں, چوری. اس ملک کا کوئی سسٹم ٹھیک نہیں ہے. کرپشن آسمانوں کو چھو رہی ہے. چھوٹی چھوٹی چیز سے لے کر بڑی تک کرپشن جاری ہے. سڑک بننی ہے تب کرپشن ہے, پل بننا ہے تب کرپشن ہے, کسی نے کام کرانا ہے تب کرپشن ہے, پلاٹ خریدنا ہے, پلاٹ بیچنا ہے, کوئی چیز خریدنی ہے بیچنی ہے, کرپشن اس کے اندر موجود ہے. جب مطلب یہ چیزیں کرپشن پہ جب تک ہم چائنا کی طرح, سنگاپور کی طرح سزائے موت نہیں رکھیں گے, ہمارا ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا ہے. اور بڑوں کو چاہیے کہ خدا کا واسطہ یہ اپنی تمام گاڑیاں کھڑی کر دیں, کلٹس گاڑیاں خریدیں, اور وزیر اعظم صاحب بھی اس پر جائیں, باقی لوگ بھی جتنے وزراء ہیں. عام آدمی اگر جا سکتے, اس میں بھی ایسی لگا ہوتا ہے. یہ خدا کا خوف کریں, اب اس ملک پر رحم کریں. اگر اس ملک کو بچانا ہے, اس کی معیشت کو بچانا ہے, اس کی ساری چیزوں کو بچانا ہے, تو ایسا کرنا ہوگا, ورنہ ہم تباہی کی طرف بالکل جا رہے ہیں اور مطلب دور نہیں ہے.
آخری سوال یہ ہے کہ تحریک انصاف اب یہ کہہ رہی ہے کہ اگر ہمارا دور تھا تو ہم نے پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر سبسڈی دی ہوئی تھی عوام کے اوپر تاکہ اضافی بوجھ نہ پڑے. کیا سچ میں پاکستان میں سیاسی عدم استحکام اس حد تک خطرناک ہو گیا ہے کہ ابھی ہماری معیشت کو بھی لے ڈوبے گا؟ دیکھیں میں تاجروں کا نمائندہ ہوں لیکن میں ان کی بات کی تائید کرتا ہوں کہ وہ ٹھیک کہہ رہے تھے. دیکھیں نا وہ پیٹ رہے تھے کہ روس سے تیل سستا مل رہا ہے, روس سے گیس سستی مل رہی ہے, تو کیوں نہیں خریدتے ہیں؟ امریکہ کے کہنے پہ ہم جب کسی سے کوئی چیز نہیں خریدیں گے تو ہم تباہی کی طرف جائیں گے نا. ہم مہنگی چیزیں خریدیں گے تو مصیبت میں ہوں گے. عمران خان کی حکومت کی پہلے لوگ قسم سے ہم بھی کہتے تھے, ہم نے کتنے مظاہرے کیے ان کے خلاف کہ آپ غلط کر رہے ہیں بھائی, ہر چوتھے دن ہم چوک میں ان کے خلاف کھڑے ہوتے تھے. لیکن آج ہمیں لگ رہا ہے نہیں وہ تو 100% صحیح تھا بھائی. اگر یہ کہتے ہیں اس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے تو یہ وہ کیا کہتے ہیں سیاسی منہ چھپا رہے ہیں, سیاسی منہ چھپا رہے ہیں. ان سے چھپانے کے لیے لوگوں کو مطلب مطمئن کرنے کے لیے بات ہو رہی ہے. ایسی بات نہیں ہے. وہ آج لگ رہا ہے کہ وہ بہتر تھے. اگر میرے خیال میں دیکھیں نا ایک دم قیامت کیوں آ گئی ہے, 4 سالوں میں کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی ہے تو ایک دم ایسے کیوں ہو گیا؟ اس کے ذمہ دار کون ہے پیچھے؟ مفتاح اسماعیل ہے اور گورنمنٹ ہے بس. ناظرین یہ کہنا ہے پاکستان کی تاجر برادری کا کہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ کو اگر دور رکھ دیا جائے, اس کے اوپر بات نہ کی جائے کسی ایک سیاسی جماعت کی, لیکن پاکستان کی عوام رو رہے ہیں. پاکستان کے تاجروں کے پاس کاروبار نہیں ہے. پاکستان کے تاجروں کو حکومت کی ذمہ داری بنتی تھی کہ ان کو ٹیکس چھوٹ دیں, ان کو مراد دیں تاکہ پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھ سکے. لیکن افسوس کے ساتھ اضافی ٹیکسز اور اب یہ جو سپر ٹیکس کا بمب ہے یہ بھی تاجر برادری کے اوپر, سرمایہ داروں کے اوپر لگے گا. اس کے بعد پاکستانی غریب عوام بھگتے گی. ناظرین ٹیکسز اور ٹیکسز سے گھبرائی ہوئی ستائی ہوئی پاکستانی عوام نے خاصا غم و غصے کا اظہار کیا. عوام یہ کہہ رہی ہے کہ جب پاکستانی عوام کی قوت خرید وہی ہے بلکہ اب اس سے بھی زیادہ متاثر ہو چکی ہے. مہنگائی کا جو طوفان ہے پاکستان میں وہ آ چکا ہے. حکومت نے کوئی ریلیف نہیں دیا. ہر دوسرے دن جو ہے نیا اضافی ٹیکس لگا دیا جاتا ہے اور یہ سپر ٹیکس جو ہے بالکل بھی ناقابل قبول ہوگا اگر اس کے اثرات پاکستان کی غریب عوام تک پڑیں گے. دوسری جانب ہم لوگوں نے تاجروں سے بھی بات کی جنہوں نے یکسر حکومت کی معاشی پلاننگ کے اوپر تنقید کی. کہا کہ یہ کیسی معاشی پلاننگ کی جا رہی ہے جب عوام کو ریلیف نام کی صورت میں کچھ بھی نہیں مل رہا, جب عوام کو مہنگائی فیس کرنا پڑ رہا ہے, جب عوام بے روزگاری دیکھ رہی ہے, جب عوام کی قوت خرید متاثر ہو رہی ہے. پاکستان میں متوسط طبقہ ختم ہوتا جا رہا ہے. یہ کون سی حکومت کی معاشی پلاننگ ہے؟ یہ دراصل IMF کی پلاننگ ہے تاکہ پاکستان میں غریب اور متوسط طبقہ مکمل طور پر ختم ہو جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ عوام نے یہی رائے دی کہ جس کی بھی حکومت آئے ایسی پلاننگ کرے اور ایسی دیر پا پلاننگ کرے کہ ملک کے ایکسپورٹ بہتر ہو سکے, پاکستان میں کاروبار ہو سکے, پاکستان میں سرمایہ کاری آ سکے. پاکستان کی غریب عوام کے اوپر بڑھتا بوجھ جو ہے کسی بھی طوفان کی صورت کے اختیار کر لے گا. اور عوام جس وقت سڑکوں پر آئیں گے, عوام احتجاج کریں گے حکومت کو پھر اس کو نپٹنے کے لیے, اس کو ڈیل کرنے کے لیے کیا معاشی پلاننگ ہے؟ حکومت نے تو کوئی پلاننگ کی نہیں ہے. معاشی پلاننگ تو دور کی بات, کوئی ریلیف نام کا کوئی پیکج نہیں ہے. عوام آٹا, دال, چینی جو ہے وہ بھی ڈبل ٹرپل پرائسز کے اوپر خرید رہے ہیں اور پاکستانی عوام کی وہی قوت خرید ہے جو بری طرح متاثر ہو چکی ہے. آپ نے دیکھا میرا شو, مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.